سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ لوگوں کے لیے کتنا پاورفل اور لاجواب وظیفہ لے کر حاضر ہوئی ہوں جس کو کرنے کے بعد آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ کی زندگی کے حالات کس طرح بدلے ہیں. آپ کی زندگی بدل گئی ہے, آپ کی زندگی میں خوشیاں خوشیاں اور رنگ بھر گئے ہیں صرف اور صرف اس وظیفے کی برکت سے, کیونکہ یہ وظیفہ اتنا لاجواب اور لاسانی وظیفہ ہے کہ جب آپ کرتے ہیں تو اللہ پاک آپ کی مدد کے لیے فرشتے بھیج دیتے ہیں. آپ کی خیب کے خزانوں سے آپ کی مدد ہوتی ہے. آپ کے گھر میں رزق کی بوریاں ہی بوریاں آ جاتی ہیں. آپ کے گھر اس قدر رزق آ جاتا ہے کہ جگہ رزق کو رکھنے کے لیے کم پڑ جائے گی. آپ ہمیشہ کے لیے کسی کے محتاج نہیں ہوں گے. روپے پیسے کی اس قدر ریل پھیل ہوگی آپ خود مشاہدہ کریں گے. آپ اپنے گھر میں سے جادو جنات ہر قسم کی بندش کو ختم کرنے کے لیے یہ وظیفہ کریں تو یہ وظیفہ آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ. کوئی بھی پریشانی اگر آپ پہ آن پڑی ہے, کوئی بھی مسئلہ جو حل نہیں ہو رہا, تو آپ اس وظیفے سے اپنا مسئلہ حل کریں. چاہے عزت ملنی ہو, شہرت لینی ہو, کوئی شخص کی محبت میں آپ اگر گرفتار ہو گئے ہوں تو اس شخص کی محبت کو پانا چاہتے ہیں, تب بھی یہ وظیفہ کریں. رزق نہیں ہے تو وظیفہ کریں, فاقہ ہے تو یہی عمل کریں. اور کسی قسم کی گھر میں پریشانی ہے, اس پریشانی کو ہمیشہ کے لیے دور کرنا ہے, تو آپ یہ وظیفہ کریں تو انشاءاللہ العزیز یہ وظیفہ آپ کی زندگی کو بدل کر رکھ دے گا اور آپ کے اچھے دن شروع ہو جائیں گے. آپ نے فجر کی نماز کے بعد یہ وظیفہ کرنا ہے. اول آخر 11 بار درود ابراہیمی پڑھنا ہے, اور درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد سلام علی نوح فی العالمین کو آپ نے اس کی 7 بھی پڑھنی ہے روزانہ 21 دن مسلسل, تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی زندگی کے حالات بدل گئے ہیں. روپے پیسے نے آپ کے گھر کا منہ دیکھ لیا ہے, اور ہر پریشانی دکھ مصیبت وبائیں بلائیں بیماریاں جنات جادو ٹونے سب ختم ہو جائیں گے, اور آپ کے گھر میں اللہ پاک غیب کے خزانوں سے رزق بھیجیں گے. غیب کے خزانوں سے آپ کی مدد ہوگی, اور آپ جیسا چاہیں گے ویسا ہوگا, اور انشاءاللہ آپ کی دن بدل جائیں گے.